يحيى ابن خليفة الكلبي. صحابة میں سے ایک عام صحابی، لیکن جب لونڈیاں تقسیم ہوئی تو ایک لونڈی ان کے ہاتھ لگی، دیکھتے ہیں سردار کی بیٹی میرے ہاتھ لگی ہے نہیں، یہ اللہ کے رسول کو ہی ججتی ہے. فوراً واپس گئے، کہا سید المرسلین یہ سردار کی بیٹی ہے، کوئی اور لونڈی مجھے دے دے، یہ آپ کے ہی لائق ہے، میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے آیا. یہ وہی شخص ہے جس نے اسلام کی دعوت کو پیش کرنے کے لیے اپنی ہتھیلی پہ جان رکھی اور کوئی پرواہ نہیں کی، کہ جان جاتی ہے تو جائے، دین کا نام باقی رہنا چاہیے. اللہ عز و جلال نے یہ فیصلہ کر دیا کہ آئندہ سے جبریل آئیں گے تو دحیہ بن خلیفہ الکلبی کی شکل میں آئیں، سواری پہ سوار ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دحیہ بن خلیفہ الکلبی دروازے کے باہر لگام پکڑ کے کھڑے ہیں اور باتیں ہو رہی ہیں اور باتیں ہو رہی ہیں. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا انتظار کر رہی ہے. جو ہی سید المرسلین تشریف لائے، پوچھا دحیہ کیا کہہ رہے تھے؟ کہا عائشہ وہ دحیہ نہیں تھے، وہ جبریل تھے، اور وہ کہہ رہے تھے جب عائشہ کے پاس جانا تو عائشہ کو میرا سلام پیش کر. یہ اللہ کے فیصلے ہیں. اذا صدقت مع اللہ ثق ثقة تامة، جب تم اللہ کے ساتھ خالص ہو جاؤ تو یقین کر لو دنیا جہان کی راحت یا لذتوں کا رخ اللہ تمہاری طرف موڑ دے. عزتوں کو اللہ عز و جلال تمہارے لیے پیش کر دے، لیکن اس کے لیے اللہ کے لیے خالص اور مخلص ہونا شرط ہے، یکسو ہونا اور یک رو ہونا شرط ہے.